السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ 9 جولائی کی ویڈیو ہے، ابراہیم بھائی کا ڈیرہ ہے اور 2024 کے 3 بچھڑے ہیں، بڑے خوبصورت بچھڑے نہیں ہیں، نایاب بچھڑے ہیں۔ پہلے نمبر پہ جو دیکھ رہے ہیں آپ، گلابی نکرا، پھر سلگر ورائٹی، سلگر کلیکشن ہے، جالر موٹی اور کمبل ٹائپ جالر ہے، بازو بڑا موٹا بچھڑے کا اور فیس کپ سائز ہے۔ مین چیز یہ میٹر بڑا کرتی ہے، کپ سائز فیس ہے، چھوٹا منہ ہے، پیچھے سے باڈی سٹرکچر تگڑا ہے۔ عزیز کیٹل فارم سے تیار کروانا چاہیں، آپ کو تحفے بنا کے دیں گے انشاءاللہ، خوبصورت بچھڑے تیار کر کے دیں گے۔ باقی ان کی جو کارگو کی ڈلیوری ہے وہ پورے پاکستان میں آلموسٹ فری ہے، آپ کراچی میں ہوں، کے پی میں ہوں، پشاور میں ہوں، کوئی ٹینشن نہیں ہے، آپ کے سٹی تک مال فری آئے گا، کرایہ نہیں آپ کا لگے گا۔ دوسرے نمبر پہ یہ آ گیا کجلا بچھڑا، کجلے چھتروں کا نام سنتے ہیں، یہ کجلا بچھڑا ہے، نوز بلیک، آنکھیں بلیک، باقی گلابی، سکن اس کی گلابی شیڈ دے رہی ہے، شاید ویڈیو میں وہ لک نہ آئے، آپ ویڈیو کال کر کے چیک کریں یا اس کی مزید ویڈیو منگوا لیں۔ کلیکشن ورائٹی وہی چیز ہے، جالر دیکھ لیں ذرا اس کی، کمبل ٹائپ جالر ہے ماشاءاللہ، باریک سلکی اون کی طرح اور پیچھے سے وائٹ ہے تقریباً، میرے دیکھنے میں کوڈ سکہ، کوئی شکایت نہیں ہے اس میں۔ باقی مزید پھر بھی ویڈیو کال پہ دیکھ لیں، میں کیونکہ پاس نہیں ہوں جانوروں کے، آپ لائیو کال پہ دیکھ لیں یا مزید ویڈیو منگوا لیں، آپ کی پوری تسلی کروائیں گے بندے۔ 230,000، 270,000 اور 360,000 روپیہ، یہ تیسرا بچھڑا ہے اور 3 ہی ریٹ ہیں الگ الگ، 230,000، 270,000 اور 360,000 روپیہ۔ بہترین طریقہ ہے ابراہیم بھائی کو واٹس اپ کریں، ان کو بولیں 9 جولائی کے بچھڑوں کی ویڈیو بھیج دیں، ساتھ میں ریٹ لکھ دیں الگ الگ، آپ کے موبائل میں ریٹ بھی آ جائیں گے، ویڈیو بھی آ جائیں گی، وہاں سے پھر پسند کریں، جو جانور اچھا لگے وہ فائنل کریں۔ جزاک اللہ۔